حميد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار ورحماء بينهم. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. معزز و مکرم مصلیان مسجد حاضر، جیسا کہ آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ ہم اس عظیم المرتبت مہینے سے گزر رہے ہیں جسے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی طرف منسوب فرمایا ہے، اور ابھی گزشتہ ہفتے آپ نے ایک عظیم برکتوں، عظمتوں، رفعتوں والی رات بھی پائی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ کر اپنے گناہوں کی توبہ کیے، استغفار کیا، اپنی حاجتوں کو مانگا، بہرحال اپنے رکے ہوئے رب کو منانے کی بھرپور کوشش کی. اللہ آپ کی اس کوشش کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. دوستو، شعبان کا مہینہ بڑی ہی عظمتوں اور رفعتوں والا مہینہ، یعنی جس چیز کو خود نبی نے اپنے طرف منسوب کر کر فرمایا ہو کہ یہ میرا مہینہ ہے، تو آپ اندازہ کریں کہ اس کی عظمت کیا ہوگی. سرکار صدیق اکبر کی طرف دیکھ کر فرمایا کہ ابو بکر میرا ہے، تو ان کی عظمتوں اور رفعتوں کا یہ عالم کہ کوئی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا. سرکار فاروق اعظم کی طرف دیکھا، اپنا کہا تو وہ صاحب عظمت ہوئے. حبشہ سے تشریف لائے، کالے کروٹے غلام کو کوئی پوچھتا نہ تھا، کوئی دیکھتا نہ تھا، کوئی عزت بھری نگاہ سے تو بہت دور کی بات ہے، ان کی طرف لوگ دیکھنا تک گوارا نہیں کرتے تھے. لیکن جب میرے مصطفیٰ نے فرمایا بلال میرا ہے، تو امیر المومنین حضرت عمر فاروق کا دربار ہے، ایک مرتبہ حضرت بلال اور دیکھا کہ بڑے بڑے رؤسائے عرب جو امیر کروڑ پتی خرب پتی اس دور کے تھے، وہ لائن میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ لائن میں بیٹھے ہیں. حضرت بلال نے دیکھا کہ یہ تو بڑے بڑے لوگ انتظار میں بیٹھے ہیں، اس کالے کروٹے حبشی کے لیے امیر المومنین کو کہاں وقت ہوگا جو آدھی دنیا پہ حکومت کر رہے ہیں. تھوڑی دیر دروازے پہ توقف کیا، حضرت عمر فاروق خلافت کے کاموں میں مشغول تھے، لوٹ گئے. کسی نے جا کر امیر المومنین کو اطلاع دی کہ سرکار بلال آئے تھے، تو حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر عرب کے عمراء رؤسا سرداران قریش بیٹھے ہیں، انتظار میں بیٹھے ہیں. سرکار امیر المومنین نے خلافت کے سارے کام چھوڑے، اور روایت میں آتا ہے کہ چپل تک نہیں پہنی، دارالخلافہ کے باہر نکلے اور حضرت بلال کے پاس بھاگ کر آئے، داڑھی پکڑ لی، ہاتھوں کو جوڑ کر کہا کہ بلال تم آئے، مجھے بتایا نہیں. تو حضرت بلال نے کہا اتنے بڑے بڑے لوگ بیٹھے تھے، میں آتا اور آپ کو زحمت دیتا، میں نے سوچا جب اتنے بڑوں کے لیے وقت نہیں. کیا کہا؟ جب اتنے بڑوں کے لیے وقت نہیں تو وہ جیسے کالے کا لوٹے غلام کے لیے کیا وقت ہوگا. سرکار امیر المومنین نے چیخ ماری اور چیخ مار کر پکارا، اے بلال تو وہ ہے جسے رسول اللہ نے اپنا فرمایا، تو میرا آقا ہے. روایت میں کیا فرمایا؟ تو میرا آقا ہے. تو کیا پتا چلا؟ نسبت سب کو ہے لیکن حضور نے فرمایا یہ میرا ہے. دیکھیں ان کا کوئی نہیں، صحابہ میں سب کے پریوار تھے، کنبے تھے، قبیلے تھے، اقربا تھے، رشتے دار تھے، اور حضرت بلال کا کوئی نہیں تھا. تو میرے نبی نے فرمایا یہ میرا ہے. یعنی جو حضور جس چیز کو اپنا کہیں تو آپ سوچیں کہ اس کی نسبتوں کا اور عظمتوں کا عالم کیا ہو. ٹھیک اسی طرح دوستو، شعبان کا ایک دن نہیں، لیلۃ البراءت کی ایک رات نہیں، بلکہ میرے مصطفیٰ نے فرمایا یہ پورے کا پورا مہینہ میرا ہے. اللہ اکبر. یعنی کیا معلوم ہوا؟ کہ اس مہینے میں آپ جب عمل کریں گے دیگر مہینوں کی بنسبت، تو چونکہ اس مہینے کو نبی سے نسبت ہے تو آپ کے اعمال کو اس مہینے سے
مدینے کو مصطفیٰ کی ذات سے نسبت ہے. اور اللہ اگر ہماری خاطر اعمال کو رفع نہیں کرے گا, قبول نہیں کرے گا. دیکھیے دو چیزیں ہیں عمل کی. آپ جب نماز پڑھتے ہیں تو آپ کا عمل اٹھایا جاتا ہے. کیا کیا جاتا ہے؟ اٹھایا جاتا ہے, نیچے نہیں, تنزل کی طرف نہیں, بلندی کی طرف. کیونکہ اللہ تبارک, ارے یار چاہتا ہے اچھی طرح گڑے میں گیا, ایسا تھوڑی کہیں گے ارے بھائی کیا بلندی پر گیا ہے. کیا کہتے ہیں بولیے, کیا بلندی پر کیا ہے, کیا بڑا مقام حاصل کیا ہے. تو ٹھیک, اسی طرح دوستو جب آپ کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتے ہیں تو اللہ آپ کے اعمال کو اٹھاتا ہے. کیا کرتا ہے؟ اٹھاتا ہے اور بلندی پر فائز کرتا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ ہمارے اعمال میں دیگر مہینوں میں کوتاہیاں ہوں یا اس مہینے میں بھی ہو, بے نفسی ہو, بے خیالی ہو, یعنی بے توجہی ہو, کنسنٹریشن کے بغیر کی نماز ہو, لیکن شعبان میں عبادات کی, روزوں کی کثرت اس لیے کریں کہ جب اعمال ان کے خدا کی بارگاہ میں جائیں گے تو ساتھ میں وہ مہینے کی بہ نسبت جائے گی جس مہینے کو مصطفیٰ نے اپنا فرمایا. تو بتائیے نمازیں قبول ہوں گی کہ نہیں, روزے قبول ہوں گے کہ نہیں, یہ کانسیپٹ ہے. اسی لیے تو میرے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں شعبان میں اعمال کی کثرت کرو, یعنی اچھے عمل کیا کرو, نماز کے لیے زیادہ رہو. پانچ وقت ہی پڑھتے ہیں, دو وقت کی اور بڑھا لیں, تہجد بھی پڑھ لیا کریں, چاہ بھی پڑھ لیا کریں, موقع ملا اشراق پڑھ لیا کریں, یا پھر عوامین پڑھ لیا کریں, نوافل کی کثرت کریں. اور آپ کی نمازیں جو چھوڑ دیں گے ان نمازوں کی قضا کرنے کی کوشش کریں, یہ ترکیب بنائیں. اس لیے کہ دیکھیں پتا نہیں کہ کون سا عمل ہمارا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے اور ہماری مغفرت کا سامان ہو جائے. تو میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو صحابہ فرماتے ہیں کہ کسی مہینے میں اتنا اللہ کی عبادت کی طرف منہمک, یعنی انتوزیازم جسے کہتے ہیں, جو بہت زیادہ جذبہ ابھار کر رہا ہے, عبادت کی طرف مجبور نہیں دیکھا جتنا شعبان میں دیکھا کرتے تھے. حضور فرمایا کرتے اکثر حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں کہ اپنے بدن کو, اپنے جسموں کو رمضان کے لیے شعبانی سے تیار کرو. کیونکہ رمضان جو آنے والا ہے دوستوں, یہ بڑا عظیم و برکت مہینہ, ایک ایسا مہینہ جس میں ایک عمل کا آپ کو یہ 70 گنا ثواب دیا جاتا ہے. ویسے بھی میرے پروردگار کی شان کریم یہ ہے کہ آپ ایک کرتے ہیں اللہ 10 دیتا ہے, اور آپ رمضان میں اپنے آپ کو پریپیئر کر لیں گے. کیسا کریں گے؟ ایک دم چنتے ہی نہیں. آدمی کی تربیت بہت ضروری ہوتی ہے دوستو. اچھے اخلاق کسی کے آپ دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں بھائی اس کی تربیت اچھی ہوگی, کتنا با اخلاق ہے, جھوٹ نہیں بولتا, لڑائی نہیں کرتا, جھگڑا نہیں کرتا, بدماشی نہیں کرتا, دروغگوئی نہیں کرتا, کسی کو تکلیف نہیں دیتا. اگر کوئی کتنی اچھی تربیت اس کے ماں باپ نے دی ہے. کیا لفظ آئے گا بولیے؟ تربیت. تربیت کا مطلب کیا ہے؟ ٹریننگ. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ جو آدمی کے اخلاق ایک دم نہیں ہوتے, آل آف اے سڈن ایک دم آدمی نہیں بدلتا. ایک بدماش کا, لچا کا, لفا کا ایک دم شہید ہو گیا, تو لوگ بولے کیا بیمار ہے, کیا بات ہے بھائی, آج کوئی بدماشی نہیں ہے کی طرف سے, نہ آواز بڑی ہو رہی, نہ محلے والوں کو ستا رہے, بیمار ہو گیا یا دیوانہ ہو گیا, یہ بات ہو گئی. لیکن آدمی رفتہ رفتہ پختہ بادشاہ کی طرف جائے گا, یعنی بد مزاجی سے اچھے مزاج میں ہوتے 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 آئے گا, تو لوگ صحیح سر کر دیں گے نہیں بھائی ٹریننگ ہوئی ہے, کسی مولانا کے ہاتھ پر ہوئی ہے, کسی شیخ کے ہاتھ پہ ہوئی ہے, قرآن اس نے پڑھا ہے, قرآن سے اس نے تعلیم حاصل کی, اخلاق محمدی کو اس نے حدیث سے سیکھا ہے. ٹریننگ ہونی چاہیے. ٹھیک, اسی طرح دوستو رمضان میں جاتے ہی آپ قدم رکھتے ہی ایک دم سے عبادات اور اذکار میں پڑھنے کی کوشش کریں گے تو آپ کا جسم, آپ کی باڈی قبول نہیں ہے, آپ کو عادت نہیں ہوگی, یکسو نہیں ہوگی, کانسنٹریشن نہیں ہوگا. لوگوں کو میں نے دیکھا آپ کے رجسٹر میں کر کر آتے ہیں, کانسنٹریشن نہیں ہو پاتا. اور موبائل فون کی تو ایسی لانت ہے, بیٹھے ہیں کام پہ لگے ہوئے فیس بک پر. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, اس لیے آپ بتا سکتے ہیں. تو کیا مطلب ہوا؟ شعبان سے آپ بیکار لو لہاب غلط ایکٹیویٹیز پر ترک کر دیں, نہیں موبائل فون رکھ دیا جاتا ہے شعبان میں, چلو بیکار, ٹی وی نیوز کا کوئی شوق نہیں, IPL کا کوئی شوق نہیں, یہ ساری چیزیں آپ نکال کے پھینکتے رہیں گے نا, تو آپ کا ٹائم
شروع ہو جائے گا, جب نکلنا شروع ہو جائے گا تو جیسے ہی رمضان آئے گا تو آپ کے جسم کو نوافق کی بھی عادت پڑے گی, عبادات کی بھی عادت پڑے گی, تلاوت کی بھی عادت پڑے گی. آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ تو ابھی سے انشاءاللہ آپ پہ بہترین, اور شعبان ہی سے لولا فضول کاموں کو ترک کر دیں, جو ضروری ہے وہ ضرور ضرور کیا کریں, لیکن جو فضول ہیں جن کی کوئی امپورٹینس اور اہمیت نہیں ہے بیٹا, ان چیزوں کو آپ کو انشاءاللہ چھوڑ دینا ہے. اس بات کا ابھی سیر کر لیں کیونکہ ابھی پورے 10 دن باقی ہیں. کتنے 10 دن اس عظیم البرکت مہینے کو آنے کے لیے باقی رہ گئے ہیں, تو لہٰذا میں چاہوں گا کہ ابھی سے آپ تبدیلی لائیں. دوستو, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر بڑا احسان ہے اور بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں ابی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں نازل فرمایا, اور ہیلے بہانوں سے وہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما رہا ہے. دیکھیں ہم کہ یہ ایسا کرم اللہ نے کسی پر بھی نہیں. آپ کو پتہ ہے میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر میرا کوئی امتی, میرے رب کا کوئی بندہ راستے میں چلتا ہوا جا رہا ہے, بھائی ٹھوکر کس کی غلطی سے لگتی؟ آپ نے دیکھا نہیں آپ کو ٹھوکر لگ گئی ہے کہ نہیں؟ راستے میں پتھر پڑا تھا یا کوئی اڑچن تھی, رکاوٹ تھی, آبسٹیکل تھا, آپ گئے اور ٹھوکر لگ گئی. اما کے پاس آئے تو اما کہہ رہے اما مار لگ گیا, تو اما بھٹی گئی, اچھا بیٹا دوا لگا تھا, کیا کروں, دوا لگائے کے ساتھ کروں. پھر تھوڑی دیر کے بعد آیا, اما مار لگ گیا بیل پہ, تو اما بولے کہ اندھا ہے دیکھ کے نہیں چلتا, اب بھی مار لگا کے آیا تھا, پھر مار لگا کے آیا, آپ کے پاس توجہ نہیں ملی. میں جو لاجک دینا چاہ رہا ہوں, بات کو غصہ آئے گا, دیوانہ آئے گا, دھمڑا ہے کیا ہماری حیدرآبادی تہذیب میں زبان میں کہتے ہیں ادھمڑا, ارے ادھمڑا ہے, بار بار مل جاتا, بار بار مار رہا ہے, یہ کون کہے گا؟ باپ کہے گا, ماں کہے گی. لیکن دیکھیں وہ جو 70 ماؤں کی محبت رکھنے والا رب ہے, وہ یہ نہیں کہے گا کہ بار بار مار لگا کر کیوں آ رہا ہے. میرے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ کا کوئی بندہ راستہ چل کر جا رہا ہو, اگرچہ یہ غلطی اس کی ہی کیوں نہ ہو, وہ چل رہا ہے اور اس کے پیر پر اگر ٹھوکر سے چوٹ لگ جاتی ہے, تکلیف ہوتی ہے, تو وہ تکلیف کو اللہ بیکار جانے نہیں دیتا. میرا رب اتنا کریم ہے کہ اپنے بندے کے اس تکلیف کی وجہ سے تمام گناہوں کو معاف کروا دیتا. اللہ اکبر, بتائیے اتنا کریم رب ہے کہ غلطی آپ کی, قصور آپ کا, مار بھی آپ کو لگی ہے, اس کے بعد اللہ فرماتا ہے اے میرے بندے تجھے تکلیف ہوئی ہے نا, اچھا پھر اس کی راہ پہ بھی نہیں چڑھے تھے آپ. ایسا نہیں کہ صرف مسجد کو آئے گا ٹھوکر لگے گی, مدرسے کو جا رہا ہے ٹھوکر لگے گی تیرے غلامہ, نہیں, اے میرے بندے تو جس حال میں کیوں نہ ہو تو میری طرف آ, یا مجھ سے پھر کے کہیں جا, ہے تو میرا بندہ تجھے تکلیف ہوگی, تیرا رب تجھ سے 70 ماؤں کی محبت رکھتا ہے, تیرا رب تجھے معاف فرما دے. گناہ چڑھ جاتے ہیں, بخار آتا ہے, ہلکا سا بخار آتا ہے, ہم بے چین ہو جاتے ہیں, ارے بھائی یہ بخار, میرے نبی نے فرمایا کہ جس طرح آگ لوہے کو کھا جاتی ہے, لکڑی کو کھا جاتی ہے, اسی طرح گناہوں کو بخار, اللہ کے بندوں کو جب بخار آتا ہے تو گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے. بخار آپ کو ہوا ہے, جسم آپ کا جلا ہے, لیکن اللہ کی رحمت ادھر بچنی ہے آپ کی خاطر. کیوں؟ وہ آپ سے محبت کرتا ہے دوست, بہت محبت کرتا ہے دوست, ایسی محبت آپ سے کسی نے نہیں, اسی لیے تو اپنی محبت کی مثال 70 ماؤں محبت سے دی ہے اللہ رب تبارک و تعالیٰ نے. تو اتنا کریم رب ہے, وہ تو چاہتا ہے کہ آؤ بیٹھو, مانگو, پوچھو, کڑکڑاؤ, جو چاہے لے کر جاؤ, جو چاہے لے کر جاؤ, لیکن کب؟ جب آپ اس کی بارگاہ میں دل لگا کر, دل جوانی کے ساتھ, کانسنٹریشن کے ساتھ بیٹھے. دیکھیے اللہ خود فرماتا ہے میں تو تمام گناہ اٹھا کر دیں, ان اللہ یغفر الذنوب جميعا جميعا فرمایا, اور قسم کا گناہ کچھ بھی ہے لے کے دعا بیٹھ تو صحیح. اللہ کہتا ہے میری بارگاہ میں آپ مجھ سے پوچھ, مجھ سے بول, مجھ سے مانگ, مجھ سے کہہ, تھوڑے ندامت کے آنسو ڈال دے, تیرا کیسے سے کیسا گناہ کیوں نہ رہوں گا رہے گا, اللہ فرماتا ہے میں معاف کر دوں گا. لیکن اس کے لیے چل کر آنا پڑے گا, بیٹھنا پڑے گا, اور دعاؤں کے ساتھ آقا کریم علیہ الصلوۃ و تسلیم ہمارے اور آپ کے نبی نام کا وسیلہ اللہ رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرنا پڑے گا. تو دوستو وقت بہت کم ہے,
رمضان قریب ہے، ابھی سے آپ حضرات منہمک ہو جائیں کاموں میں، اچھے عمل میں، صدقات میں، خیر خیرات میں، ہمدردیوں میں، عبادتوں میں، نمازوں میں، تلاوتوں میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں، شکل میں، اذکار میں، اور اوراد میں، وظائف میں زیادہ سے زیادہ وقت گزارنے کی کوشش کرے، اور شعبان المعظم کے مہینے کو کی برکتوں کو ہاتھوں سے ہٹ جانے نہ دے، کیونکہ یہ وہی مہینہ ہے جس مہینے کو میرے مصطفیٰ نے اپنا فرمایا ہے، اور جس چیز سے نبی کی نسبت ہو جاتی ہے وہ بڑا عظیم ہو جاتا ہے، آپ کے اعمال اٹھائے جائیں گے، خدا کی بارگاہ میں پیش کیے جائیں گے، ساتھ میں شعبان کے مہینے کی نسبت ہوگی، اللہ آپ کے خلیل پر یعنی چھوٹے پر بڑے کا ثواب عطا فرمائے گا، کثیر کا ثواب عطا فرمائے گا، تو اعمال کی طرف توجہ دیں، نمازوں کی طرف توجہ دیں، اور قضائے عمری جس قدر ہو سکے اس مہینے میں آپ بڑھنے کی کوشش کریں، اللہ قبول فرمانے والا ہے۔ دوستوں کی حیدرآباد شہر بڑا ہی عظیم المرتبہ شہر ہے، ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ایسے شہر میں رہتے ہیں جس شہر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو تمام تر سہولتیں فراہم کی ہے کہ نہیں بتائیے۔ دیکھیں شہر جب بنتے ہیں تو شہر جب بنائے جاتے ہیں، یعنی جو بانی شہر ہوتا ہے یا فاؤنڈر آف دا سٹی ہوتا ہے، اس زمین کا نقشہ بناتا ہے اور فزیکل اس کا ایگزامینیشن کرتا ہے، یعنی دورہ کرتا ہے، کر کے دیکھتا ہے یہاں پر میدان اچھے، یعنی پلینس پلیٹو جسے کہتے ہیں جہاں آبادی بسائی جاتی، چٹیل میدانوں میں، جڑے میٹھے پہاڑوں میں، کھائیوں میں لوگ جا کر نہیں بستے، تو اچھے میدان ہیں، پانی وافر مقدار میں ہے، یہاں کا موسم کیسا ہے، یہ ساری چیزیں دیکھ کر پھر ایک بانی شہر کہتے کرتا ہے کہ چلو یہاں پہ شہر بنایا جائے۔ تو حیدرآباد شہر جب بنایا گیا تو قلی قطب شاہ جو بادشاہ تھے، جو فاؤنڈر کی اتنا بڑا زرخیز ہے، پانی بھی وافر مقدار میں ہے، طوفان بھی یہاں پر نہیں آتے، زلزلے بھی زمین پہ زیادہ نہیں ہوتے، تو آبادی کے لیے بہت اچھا شہر، انہوں نے شہر کو بسایا۔ پھر آصف شاہی دور سلطنت میں تانا شاہ کے بعد تو آصف شاہی دور سلطنت آئی مغلوں کی، تو انہوں نے کیا کیا کہ دنیا کے بہترین لوگوں کو حیدرآباد بلایا، کیوں؟ کیونکہ حیدرآباد جو دکن کی سلطنت تھی، دیٹ واز دا ریچسٹ امپائر ان دا ورلڈ، ساری دنیا میں سب سے امیر مملکت آپ کا شہر حیدرآباد، آپ اندازہ کر سکتے ہیں سب سے زیادہ پیسہ، آج لوگ امریکہ جاتے ہیں، کینیڈا جاتے ہیں، آسٹریلیا جاتے ہیں، عرب ممالک کو جاتے ہیں، مشرق وسطی، مڈل ایسٹ جاتے ہیں اور کہتے ہیں وہاں پیسہ ہے، کویت کا پیسہ دیکھ کر، امارات کا، دبئی کا پیسہ دیکھ کر چونک جاتے ہیں، تو ان سے کہیں زیادہ پیسہ نظام الملک کے پاس تھا، 350 کروڑ تو صرف ہیرے تھے ان کے پاس، کتنے 350 kgs کے صرف ڈائمنڈس تھے، تو یہ وہ ریچسٹ مین، تو جب ریچسٹ مین تھا تو ان کی ذہنیت کی تھی تمام آصف جہاں کی، اوپر سے لے کے آخری تک کیا کیا جائے، دنیا کے بہترین لوگوں کو بلایا جائے، کہاں بلایا جائے، حیدرآباد میں بلایا جائے، تو اطباء میڈیکل سائنس میں یونان سے بلائے جاتے، گریس سے بلائے جاتے، عرب ممالک سے بلائے جاتے اور یہاں پہ دواخانہ قائم کیا جاتا، پروفیسر چاہیے ساری دنیا کے بہترین لوگوں کو بلا کر یہاں پر رکھا جاتا، یونیورسٹی قائم کی جاتی، آرکیٹیکٹ انجینئر چاہیے دنیا کے بیسٹ انجینئرس کو بلایا جاتا، آپ جان کے چونک جائیں گے حیدرآباد ایسی سرزمین ہے کہ اس دور میں دنیا کا بیسٹ ٹیلی کمیونیکیشن سسٹم حیدرآباد میں تھا، یعنی آپ ٹیلی کمیونیکیشن آپ کرتے ہیں نا فون وون پر، اس زمانے میں آج سے 70-80 برس پہلے سب سے بہترین، تو ان کی ایک خصوصیت یہ تھی آصف جہاں کی، اللہ ان کی خطاؤں کو معاف فرمائے، ان کی حسنات کو قبول کرے، ہم دعا گو ہیں ان تمام بادشاہوں کے لیے کہ دیکھیں جب علم کی بات آئی، علم دین کی، تو انہوں نے کیا کیا بتایا آپ کو، دنیا کے بہترین علماء کو حیدرآباد کی طرف دعوت تھی، ہندوستان بھر سے، شمالی ہند سے، پتا چلتا کہ یہ بہترین عالم ہے تو بیبل علی پاشا ہو گئے، عثمان علی خان ہو گئے، آصف جاہ صاحب ہو کہ بخار الدولہ ہو، یہ سارے کیا کرتے ہیں بلا لیتے ہیں، بلا کے کہتے ہیں یہاں آئیے یہاں، تو ٹھیک اسی طرح جب روحانیت کا معاملہ آیا، کس کا روحانیت کا معاملہ آیا، علم باطن کی تعلیمات کا معاملہ آیا، اہل طریقت کا معاملہ آیا، تو ان کی یہ بھی عادت تھی کہ بڑے بڑے شیوخ کو، اولیاء اللہ کو، اکابرین کو، سادات کو، مشائخ کو دعوت دے کر کہتے کہ حضرت آپ حیدرآباد تشریف لائے، ہم یہاں پہ آپ کے لیے خانقاہ تعمیر کر کے دیں گے، آپ یہاں پر آئیے اور یہاں کے آپ
یہاں پر آپ ان میں باتیں عطا فرمائیے، روحانیت عطا فرمائیے، لوگوں کی تربیت کیجیے. کیا کیجیے؟ تربیت کیجیے. مدرسے سے علم ملتا ہے اور خانقاہ سے تربیت ملتی ہے. آپ نے پہلے آپ کو بتایا کہ تربیت کتنی امپورٹنٹ ہے، تو تربیت دی جاتی تھی. تو دوستوں، حیدرآباد کا خطہ بڑا ہی خوش نصیب ہے کہ یہاں ایک سے ایک بڑے علماء یہاں پہ جلوہ کریں، اور ہمیں کبھی بھی باہر والوں کی ضرورت نہیں رہی. یاد رکھیں کہ باہر سے آ جاتے ہیں کچھ حضرات اور آ کر کہتے ہیں ہم دیں گے، ہم سنائیں گے، ہم پڑھائیں گے، ہم تقریر کریں گے، ہم مرید کریں گے. تو میں کہتا ہوں صاحب، ہمیں آپ کی ضرورت ہی نہیں ہے. اللہ نے ہم کو اتنا دیا ہے علم کے میدان میں. ہمارے پاس بانی جامع نظامیہ انوار اللہ فاروقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی جیسی ذات ہے. تو ہمیں آپ کے مدرسوں کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ بہت اچھا مدرسہ یہاں پر کام کر رہا ہے. اور روحانیت کے معاملے میں رنگ برنگی پیر آ جاتے ہیں اور آ کے مرید کرنے جاتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں حضرت آپ کی بھی ہمیں حیدرآبادیوں کو ضرورت نہیں ہے. الحمدللہ اللہ نے ہم کو بہت دیا ہے. ہم جب طریقت کی میدان کی طرف نگاہ ڈالتے ہیں تو حیدرآباد میں ہمیں ایک سے ایک بڑے اقابل شیوخ اولیاء اللہ نظر آتے ہیں. پہاڑی شریف کی طرف دیکھتے ہیں تو حضرت بابا شرف الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نظر آتے ہیں. کون حضرت بابا شرف الدین؟ پیران پیر سیدنا غوث سلام دستگیر کے خلیفہ ہیں، حضرت سیدنا شیخ شہاب الدین عمر السہروردی، اور ان کے سیدھے خلیفے ہوتے ہیں، خلیفہ ہوتے ہیں حضرت بابا شرف الدین رحمۃ اللہ. تو کتنی بڑی خوش نصیبی ہے کہ ایک واسطے سے غوث العظم کے خلیفہ یہاں موجود ہے. اور غوث پاک کے خلیفہ خلفاء کو مریدوں کو کوئی معمولی نہ سمجھنا، کوئی معمولی نہیں. مولا روم جن کا مقام و مرتبہ علمی دنیا میں آج سکہ جن کا چلتا ہے، جن کی مثنوی پڑھے بغیر کوئی عالم اپنے آپ کو عالم تصور نہیں کرتا، وہ بھی سلسلے خالی قادریہ کے بولی تھے. جنہوں نے مسجد اقصی کو بیت المقدس کو فتح کیا، صلاح الدین ایوبی، وہ بھی سرکار بنانے میں غوث العالم دستگیر کے مریدوں کے بولے ہیں، وہ سلسلے قادریہ کے. تو سلسلوں کو آپ صرف تعویذ تشکری تک محدود نہ کریں دوستو. سلسلے جو ہوتے ہیں یہ روحانی نظام چلانے والے ہیں. یہی وہ سلسلہ تھا سلسلے چشت کا. جب میرے غریب نواز ہندوستان میں تشریف لائے تو کسی کے باپ سے ڈرے نہیں. سرکار غریب نواز نے ہندوستان کے سب سے بڑے بادشاہ، سب سے طاقتور راجہ پرتھوی راج چوہان کی سلطنت کی ایک سیڑھی بٹا دی تھی. تو آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ خانقاہوں میں صرف خوبانی ہوتی ہے، یا پھر یہ سمجھتے ہیں کہ خانقاہوں میں صرف تعویذ تشریح؟ نہیں دوستو، خانقاہوں کی خدمات کو فراموش نہیں کیا جا سکتا ہے. آج ہندوستان میں اسلام جو پھیلا ہے، پھلا ہے، پھولا ہے، آپ حضرات تک پہنچا ہے، اس میں ہندوستان کے تمام سلاسل کی خانقاہوں کا بہت بڑا کردار رہا ہے. اب آپ کی ضرورت کے ضرورت تھی تو تبلیغ ہوتی تھی، اب کوئی چاہتا نہیں ہے. دیکھیں جیسا سائل آئے گا ویسی عطا ہوگی. آپ ویسے بن کر جائیں، علم چاہیے تو آج بھی خانقاہوں کے دروازے کھلے ہیں. علم ظاہر بھی دینے کے لیے تیار ہیں، علم باطن دینے کے بھی اہل ہیں. وہ آپ کو اللہ تک پہنچا سکتے ہیں، بشرطے کہ آپ چل کر جائیں. ہم تو سائل بکرم ہیں، ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں. راہ نکلائیں کسی رہ روے منزلیں نہیں. کوئی آ کر ہم سے بھی تو پوچھے کہ حضرت مجاہدہ کیا ہوتا ہے، مشاہدہ کیا ہوتا ہے، تزکیے نفس کیا ہوتا ہے، چلہ کیا ہوتا ہے. آج کل کوئی پوچھتا نہیں، اسی لیے خانقاہیں بتاتی نہیں. دوستو، اسی تل کو پیش نظر رکھتے ہوئے، اسی احساس کو مد نظر رکھتے ہوئے، حیدرآباد کے ممتاز مشائخ پر مشتمل ایک نمائندہ بورڈ تشکیل دیا گیا ہے، اور جس کا نام متحدہ مجلس مشائخ رکھا گیا ہے. حیدرآباد کے جمیع مشائخ سادات کرام اس بورڈ کے سرپرست، نگران اور ممبر ہیں، اور اسی کی سلسلے کی ایک کڑی ہے. اس بورڈ کی تشکیل کا ایک مقصد یہ ہے کہ خانقاہی نظام کو مستحکم کیا جائے، خانقاہی نظام کو ایکٹیو کیا جائے، آپ حضرات تک اللہ اس کے رسول کا پیغام پہنچایا جائے. اولیاء اللہ کی
تعلیمات کو نہ صرف پہنچایا جائے بلکہ اس پر آپ کو عمل کروا کر آپ کو پریکٹیکل مسلمان بنایا جائے. اس کے لیے سرگرم اور کوشاں خانقاہی نظام حیدرآباد کا جو ایک نئے جذبے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہا ہے. دوستو اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے جشن مولا کائنات جو متحدہ مجلس مشائخ کے زیر اہتمام خدمت میدان میں 28 اپریل کو بعد نماز عشاء برکت ہونے والی ہے. اب لوگوں کے دلوں میں یہ سوال ہو سکتا ہے کہ سیدوں کو کچھ نہیں ملتا, خانقاہوں کو کچھ نہیں ملتا, ایک ہی سبجیکٹ ہے, ایک ہی سبجیکٹ کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں, جشن مولا کائنات ہی کیوں, کسی اور موضوع پر بھی کام کیا جا سکتا ہے, کسی اور عنوان پر بھی کام کیا جا سکتا ہے, کسی اور ٹاپک کا بھی انتخاب کیا جا سکتا تھا. دوستو سب باتیں اپنی جگہ مسلمہ ہیں لیکن خانقاہیں کیا کرتی ہیں بتائے آپ کو, جب جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہی کام کرتی ہے, یعنی جو بیماری ہوتی ہے اسی کی دوا دیتی ہے. بخار کے مریض کو کھانسی کی دوا نہیں دی جاتی, جانڈس کے مریض کو ٹائیفائڈ کی دوا نہیں جاتی, کینسر کے مریض کو کسی اور مرض کی دوا نہیں دی جاتی, جو مرض ہوگا وہی دوا دی جائے گی. تو آج دنیا میں خارجیت کا مرض بڑھ گیا ہے, آج دنیا میں ناصبیت کا مرض بڑھ گیا ہے. دیکھیں صحابہ کی سب کتابیں ہو رہی ہیں, ہر الزام اہل سنت و جماعت پر, اہل سنت صحابہ کا ادب نہیں کرتے, ارے اہل سنت کہتے ہی ہیں ادب کرنے والی جماعت کو, ارے ہم ادب نہیں کرتے تو پھر کون ادب کرے گا. لیکن دیکھیں دوستو اتنا بڑا عدمیہ ہے آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. کبھی آپ نے سنا کہ کوئی مہم چلائی جاتی ہے سرکار صدیق اکبر کی شان میں گستاخی کرنے کی؟ نہیں کیا جاتا الا ماشاءاللہ ایک فرقے کے علاوہ. کبھی آپ نے سنا سرکار فاروق اعظم کو 650 برس تک ممبروں سے گالیاں دی گئی؟ بتائیے آنکھیں توڑ دیں گے آپ, کریں گے کہ نہیں؟ کوئی سرکار امیر المومنین حضرت عثمان کی گستاخی کرے گا اس پر ٹہر کر؟ اگر میں بھی کیوں نہ ہوں خدا نہ خاصتا, آپ مجھے ممبر پر ٹہلنے دیں گے؟ بتائیے آپ مجھے اس ممبر پر ٹہلنے دیں گے؟ نہیں دیں گے. میری نسبت کا بھی خیال نہیں کریں گے آپ. آپ کہیں گے آپ کو حق نہیں ہے, آپ نے نعوذ باللہ ان کے بارے میں ایسا کہا جن کے بارے میں اللہ نے رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ کہا ہے. تو دوستوں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے نبی کے جانے کے بعد مولا علی مشکل کشا نے صحابہ میں چوتھے درجے پر خلافت حاصل فرمائی. حضرت ابو بکر کا عہد خلافت, حضرت عمر کا عہد خلافت, حضرت عثمان کا عہد خلافت, پھر مولا علی مشکل کشا کا عہد خلافت 36 سے 40 ہجری تک چلتا ہے. مولا علی مشکل کشا کو شہید کر دیا جاتا ہے, کوفہ کی مسجد میں نماز پڑھا رہے ہیں. یہ سلطنت کے بھوکے لوگ, یہ حکومت کے بھوکے لوگ مولا علی مشکل کشا کو شہید کر دیتے ہیں. بات کہیں پر ختم نہیں ہوتی, پھر امام علی مقام سیدنا امام حسن اپنے نانا جان کے منصب پر فائز ہوتے ہیں. یہ خیال دلوں سے نکال دے کہ اسلام میں 4 خلیفہ ہے. نہیں دوستو, جس نے مصطفیٰ نے خود خلیفہ بنایا تھا اور کہا تھا کہ میرے بعد 40 سال تک خلافت رہے گی, اس کے بعد ملوکیت یعنی حکومت کا نظام قائم ہو جائے گا. وہ 40 سال اس وقت تک پورے نہیں ہوتے جب تک کہ امام حسن علیہ السلام کو نبی پاک علیہ السلام کا 5واں خلیفہ نہیں مانا جاتا. آپ کو بتایا جاتا ہے؟ نہیں بتایا جاتا. کیوں؟ اس لیے کہ نبی کے گھرانے سے دشمنی تھی, ہے اور ناصبی خارجیوں کو چلے قیامت تک رہے گی. اور کیا ہوا پتا ہے آپ کو؟ امام حسن علیہ السلام کو زہر دے دیا جاتا ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا نبی پاک علیہ السلام کی زوجہ مطہرہ مبارکہ ہے, کہتی ہے کہ میں نے مقام عقبہ میں کتوں کو بھونکتے سنا, مجھے پتا چل گیا میرے نبی نے فرمایا تھا کہ اے عائشہ اگر دیکھو تو مقام عقبہ سے تم گزرو کتے بھونکے تو جان لینا کہ ابھی حق کے ساتھ ہے اور حق علی کے ساتھ ہے. ان کی تدرات طریقے سے شہادت عمل میں آتی ہے. آپ کو پتا ہے ام المومنین عائشہ صدیقہ کو کون نہیں جانتا؟ بتائیں میرے نبی کی سب سے زیادہ پسندیدہ چہیتہ چہیتی بیوی ہے. اتنی دردناک سے قتل کیا جاتا ہے کہ اس پر پردے ڈال دیے جاتے ہیں. نیچرل ڈیتھ نہیں ہوئی تھی دوستو, تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں. امام حسن کو زہر کے ساتھ جو برتاؤ کیا, محرم میں فاتحہ تو دیتے نہیں نا, کم از کم یاد تو کرتے ہو, فاتحہ بھی نہیں دیتے یاد تو کرتے ہوں گے نا, قربانی کو تو یاد کرتے ہوں گے نا, کس کے لیے قربانی دی تھی؟ اسلام کی سربلندی کے لیے. امام علی مقام سیدنا امام حسین نے اپنا سب کچھ لٹا دیا, اپنا گھر بار لٹا دیا, لیکن اپنے نانا جان کے دین کو بچا لیا. تو دوستو یاد رکھیں جس جو مرض ہوتا ہے نا
اسی کی دعا دی جاتی ہے. آپ کو سن کے تعجب ہوگا کہ امام حسین کی شہادت کے بعد 650 برس کتنے مولا علی مشکل کشا کے بعد 6 مہینے امام حسن, 6 مہینے کے بعد بنو امیہ نے 300 برس اسلام کو جب وہ مال بنایا, اسلام کو حکومت کی کس نے کی؟ بنو امیہ نے, یزید کے خاندان نے. کس نے کی؟ یزید کے خاندان نے. تو پتا ہے آپ کو کیا ہوگا, 650 برس تک کتنے اسلام آنے کے غوث العالم کی آمد سے پہلے تک بتا رہا ہوں, شیخ عبد القادر جیلانی کی, 650 برس تک دنیا کی مسجدوں میں ممبر رسول پر ٹھہر کر مولا علی مشکل کشا کی شان میں گالیاں بکی جاتی تھی. آپ کو پتا ہے انعام دیا جاتا تھا گالی دینے والے کو, 650 کیا حضور ہے مولا مشکل کشا کا, وہ باب العلم ہے, مولا کائنات ہے, نبی کے بھائی ہے, سیدہ فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا کے شوہر ہے, جو جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں ان کے بابا ہیں. ارے علم کی قیاس جس کے در سے بڑھتی ہے, طریقت کے علوم جس کے در سے بڑھتے ہیں, شریعت و معرفت جس کے قیاس سے بنتی ہے, جس کی ایک نگاہ سے عبد القادر جیلانی بنتے ہیں, ایک نگاہ سے معین الدین اجمیری بنتے ہیں, اس ذات کا نام علی ابن ابی طالب ہے. دوستو ان کی دشمنی کریں گے, ان سے بغاوت کریں گے, کیا ملے گا؟ کچھ نہیں ملے گا, کچھ نہیں ملے گا. آپ کسی شخص کو ممبر رسول پہ ٹھہرا دیں گے, اگر آپ کے بارے میں, آپ کے بارے میں بدتمیزی کرے گا تو گلا پکڑ کے اتار دیں گے, صدر صاحب کے بارے میں گزرے گا گلا پکڑ کے. 650 برس لوگ مولا علی مشکل کشا کو ممبر رسول سے گالیاں دی جاتی رہی, بلانے پھر رسول اعظم دستگیر اس دنیا میں تشریف لائے, اور جس شان سے تشریف لائے آ کر عباسی خلیفہ سے کہا, عباس آج کے بعد اگر اہل بیت کی اطاعت کی شان میں ایک لفظ بھی بولے گا تو تجھے تیرے محل اور سلطنت کے ساتھ عبد القادر جیلانی تحس نحس کر دے گا, کیونکہ بلاد اللہ ملکی تحت حکمی, فرمایا اللہ کے تمام ملک عبد القادر کے قبضے میں ہیں. تو ایک ملک کا بادشاہ ہوگا, عبد القادر اللہ کے تمام ملکوں کا بادشاہ ہے. تم کتنے ملکوں کو جانتے ہو؟ جتنے ملکوں کو اللہ نے بنایا ہے وہ غوث العظم جانتے ہیں. فرمایا میں حاکم ہوں, اب تیری حکومت نہیں چلنے والی. پھر 800 سال کا عرصہ گزر جاتا ہے سلسلے قادریہ کی ساری دوستوں, پھر 800 برس کا عرصہ گزرنے کے بعد غوث عظم کے پھر سے گستاخیوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے. آج خارجیت ناصریت کو کسی سے تکلیف نہیں ہے, تکلیف ہے تو مولا علی مشکل کشا کی ذات سے تکلیف ہے, حیدر کردار کی ذات سے تکلیف ہے. بدر کا معرکہ کس کو یاد نہیں؟ بدر ایک کا میدان معلوم ہے, سب سے پہلے اولین کامیابی جو اسلام کو ملی وہ بدر میں, 70 کفار مارے گئے, شیبہ مارا گیا, عتبہ مارا گیا, ابو جہل مارا گیا, کس جنگ میں مارا گیا؟ بدر میں 70 مارے گئے. ارے حدیث کی کتابیں اٹھا کے پڑھو تو پتا چلے گا 70 میں سے 40 کو تنہا علی مرتضیٰ نے مارا کو فراموش کرنے بیٹھے ہو. نہیں دوستو یاد رکھو, معرفت چاہیے, طریقت چاہیے, باطن چاہیے تو علی کی چوکٹ پر آنا پڑے گا, مولا علی مشکل کشا سے اپنی نسبت کو پکا کرنا پڑے گا. علم چاہیے تو اللہ کے رسول نے فرمایا, میں نہیں کہتا, انا مدینۃ العلم وعلی بابها, میں علم کا شہر تو علی اس کا دروازہ ہے. تو جیسی تعظیم نبی کی ویسی ہی تعظیم علی کی کرنی پڑے گی آپ کو. اسی سلسلے میں دوستو حیدر آباد کے مشائخ نے جب دیکھا کہ ماحول خراب ہو رہا ہے, ماحول بڑا گندا ہو رہا ہے, خارجیت اور ناصریت لوگوں کے ذہنوں میں داخل ہو رہی ہے, تو بتائے ہم نے کیا کیا؟ ایک پلیٹ فارم بنایا, اور انشاءاللہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے مولا علی مشکل کشا کی شان, رفت, مقام و مرتبے کے اظہار کے لیے جشن مولا کائنات. حیدرآباد کے جید مشاہد میرے بات کے بزرگوار 50 سال سے جو اہل سنت و جماعت کی خدمات انجام دے رہے ہیں, جن کا خانوادہ 400 برس سے ہندوستان میں جل رہے ہیں, آفتاب اوتار ایک سے ایک بڑے اقابل اولیاء جن کو جنم لیے ہیں, اولیاء و کاملین و علماء جنم لیے ہیں, علامہ سید شکا دن بادشاہ قادری الموسى
سبیل جیلانی مقدد القبول نورانی خود اس کے جناز کی سرپرستی فرمائیں گے. حیدرآباد کے اقاب مشائخ چلوا کر رہیں گے, علماء کے خطابات ہوں گے. میں آپ تمام حضرات سے پرزور اپیل کروں گا کہ جن کے دلوں میں اہل بیت اطہار کی محبت ہے اور جو اسلام کا صحیح پرسپیکٹو جاننا چاہتے ہیں, اسلام کے حقائق جاننا چاہتے ہیں اور تاریخ اسلام سے وقفیت حاصل کرنا چاہتے ہیں, وہ اس اجلاس میں ضرور بضرور شرکت کریں. انشاءاللہ آپ تمام حضرات کو 28 اپریل اتوار کے روز بعد نماز عشاء خدمت میدان میں تشریف لانا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے مولا کہنے سننے سمجھنے میں اگر کوئی ہم سے غلطی خطا لفظ سرزد ہوئی ہو تو مولا اپنے کرم سے اپنے فضل سے ہماری خطاؤں لفظوں کوتاہیوں کو معاف فرما. اے باری تعالیٰ تیرے تیرے حبیب پاک علیہ السلام والسلام کے ذکر کے صدقے تو فیض مولا ہماری دانستہ نادانستہ خطاؤں کو معاف فرما, ہمارے ظاہر پوشیدہ کاملہ عاجلہ کلیہ اور کاملہ عطا فرما. مولا جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. مولا ہم میں جو بے عمل ہیں انہیں عمل صالح متقبل بجا لانے کی توفیق عطا فرما. مولا ہم میں جو بے نوازی ہیں انہیں نماز پنجگانہ با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اور جو نماز پڑھتے ہوں ان کے سجدوں میں شوق و ذوق و اخلاص و للہیت عطا فرما. مولا جو بے روزگار ہیں مسلمان بھائی انہیں روزگار عطا فرما, جن کے کاروبار ہیں ان کی تجارت میں برکتیں عطا فرما. مولا ہم میں جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما دے, جن کی اولاد ہیں ان کی اولاد انہیں کو کارو متقی و پرہیزگار بنا. مولا ہمیں اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ہدایت توفیق عطا فرما, تیرے تیرے حبیب مقرب علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت توفیق عطا فرما. ہماری نوجوان نسلوں کو مولا ان کے ماں باپ کا اطاعت گزار اور فرما بردار بنا. مولا جن کے والدین زندہ ہیں ان کی عمر دراز فرما, انہیں صحت و عافیت عطا فرما. اور جن کے والدین اس دار فاتح سے کوچ کر گئے مولا ان کی سنگیات کو معاف فرما, ان کے حسنات کو قبول فرما, انہیں جنت الفردوس علاوہ میں اعلیٰ و حرفہ مقام عطا فرما. مولا جو بچے پڑھ رہے ہوں انہیں علم کا شوق و ذوق عطا فرما, جنہوں نے امتحانات لکھے ہوں ان کے امتحانات میں کامیابی عطا فرما, بہتر سے بہتر روزگار کے مواقع فراہم فرما. مولا جہاں کہیں مسلمانوں پر ظلم و زیادتی جبر جور و ستم و تشدد ہو رہا ہو مولا غیب سے مسلمانوں کی مدد فرما, مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما, ہمارے ایمان اور عقیدے کی حفاظت فرما. مسلمانوں کے صفوں میں ہے پروردگارا اتحاد عطا فرما, اتفاق عطا فرما, محبت عطا فرما, اخوت عطا فرما, قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرما, کلام پاک پڑھ کر اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرما, اور تیرا کلام پڑھ کر سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم سب کو ایک بنا اور مولا ہم سب کو نیک بنا. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا نبینا شفیعنا حبیبنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین و ما علینا.